الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وعن جبير بن مطعم رضي الله تعالى عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن لي أسماء، أنا محمد وأنا أحمد، وأنا الباهي الذي يمحو الله بي الكفر، وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي، وأنا العاقب الذي ليس بعدي نبي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا تعجبون كيف يصرف الله عني شتم قريش ولعنهم، يشتمون مصمما ويلعنون مصمما وأنا محمد. قرآن پاک کی دو آیتیں اور دو حدیثیں تلاوت کی گئی ہیں. پچھلے جمعے بھی انہی آیتوں کا اور روایتوں کا ذکر کچھ کیا گیا ہے. بات تشنا رہ جاتی ہے، تشنا رہنے کی کیا بات ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ، آپ کی خوبیاں اور محاسن اللہ تعالیٰ نے ایسے بنائے ہیں ساڑھے چودہ سو سال گزر گئے ہیں اور لوگ آپ کا تذکرہ کرتے چلے آ رہے ہیں. شیخ سعدی علیہ رحمت نے ایک بات کہی: دفتر تمام گشت بپایا رسید عمر. کتابیں ختم ہو گئی ہیں، عمریں ختم ہو گئیں، لکھنے والوں کی کتابیں، بیان کرنے والوں کی عمریں ختم ہو گئیں. ما ہم چنی در اولی وصفے تو ماد اہم، لیکن بیان کرنے والوں سے تیری ایک بات بھی پوری نہیں بیان ہو سکی، ایک بھی پوری نہیں ہو سکی. اس کے باوجود حرص یہ ہوتی ہے کہ جو بات چلائی جائے اس کو کسی نہ کسی انداز میں بیان کر ہی دیا جائے. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مبارک اسماء کے بارے میں میں نے کچھ بات سنائی تھی پچھلے جمعے. آپ نے خود ارشاد فرمایا: ان لی اسماء، کے میرے کچھ نام ہیں،
اس حدیث میں آپ نے پانچ نام ذکر فرمائے ہیں، نام تو روایتوں میں کافی آتے ہیں، قرآن پاک میں جو صراحتاً نام ہے وہ دو ہیں، اس کے علاوہ آپ کے القاب کے لحاظ سے آپ کا تذکرہ قرآن پاک میں بھی موجود ہے۔ تو آپ نے فرمایا انی اسماء، میرے کچھ نام ہے۔ میں نے عرض کیا تھا کہ ایک ناموں کی کثرت یہ کسی چیز کی خوبی کی اور کمالات کی نشانی ہوتی ہے، اہمیت کی، عظمت کی علامت ہوتی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسماء مبارکہ کا کثیر ہونا، زیادہ ہونا، یہ آپ کی عظمت کی علامت ہے، بڑائی کی علامت ہے۔ تو فرمایا کہ میرے کچھ نام ہے، انا محمد و انا احمد، میرا نام محمد ہے، میرا نام احمد ہے۔ محمد اس کو کہتے ہیں کہ جس کی ذات میں ایسی خوبیاں اور کمالات ہیں جن کی وجہ سے ان کی بہت زیادہ تعریف کی جائے اور بار بار کی جائے، جس کی تعریف بہت کی جائے اور بار بار کی جائے اس کو محمد کہتے ہیں۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دادا ہیں عبد المطلب، ان کا نام ہے، عبد المطلب نام ہے، مکے کے بڑے لوگوں میں سے تھے۔ آپ کے ولادت کی خبر سنی تو گھر آئے خوشی سے، خود بھی یتیم رہ چکے تھے اور بیٹا جو 24-25 سال کی عمر میں اس خاتم النبیین آخری نبی کا والد بننے والا تھا وہ بھی پہلے ہی موت ہو گیا، تو بیٹے کے فوت ہونے والے بیٹے کے گھر جو بیٹا پیدا ہوا تو خوشی سے گھر آئے، اپنے پوتے کو اٹھایا، بیت اللہ شریف میں لے گئے اور وہاں جا کے طواف کرایا، دعا کی، ساتویں دن عقیقہ بھی کیا، دعوت کی مکے کے سرداروں کی، بڑے بڑے لوگوں کی۔ کہتے ہیں لوگ کہ نام کیا رکھا ہے، کہتے ہیں اس کا نام محمد رکھا ہے، دادے نے نام رکھا ہے محمد نام رکھا ہے۔ کہتے ہیں یہ کیوں رکھا، آج تک کسی نے یہ نام نہیں رکھا، مکے میں کسی کا نہیں سنا۔ مکے میں کیا سننا ہے، اللہ تعالی نے مشرق و مغرب میں، عرب اور عجم میں لوگوں کے دل و دماغ پر مہر لگائے رکھی، آپ کے آنے تک کسی کو یہ نام سوجھا ہی نہیں ہے، کسی کو نہیں سوجھا۔ آپ کی ولادت کے قریب جا کے جب یہودی اور نصرانی راہبوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے کی خبریں سنانی شروع کی اور اس نام سے بتانی شروع کی، تو پھر کچھ لوگوں نے یہ نام رکھ لیے، جیسا کہ میں نے پچھلے جمعے بتایا تھا۔ مگر پھر بھی نام تو رکھے انہوں نے، مگر جن لوگوں نے یہ، جن کے نام رکھے گئے، ان میں سے کسی نے بھی خود نبی ہونے کا دعویٰ نہیں کیا۔ اور نبی وہی بنا جس کو اس نام کے ساتھ اللہ تعالی نے موصوم کر کے، مقرر کر کے بھیجا تھا۔ تو عبد المطلب کہتا ہے میں نے محمد نام اس لیے رکھا ہے تاکہ دنیا میں، مشرق و مغرب میں اس کی تعریف کی جائے۔
اس لیے رکھا. اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنا خواب بھی سناتے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے پہلے ایک خواب دیکھا تھا. میں نے دیکھا کہ میری کمر کے ساتھ ایک زنجیر ہے جس کا ایک سرا زمین کے ساتھ لگا ہوا ہے, ایک آسمان تک پہنچتا ہے اوپر کو, اور ایک اس کا مشرق کی طرف جا رہا ہے, ایک سلسلہ مغرب کی طرف جا رہا ہے. میرے دیکھتے دیکھتے وہ پہلے زنجیر تھی میری کمر کے ساتھ لگی ہوئی, پھر وہ ایک بہت بڑا درخت بن گیا, اس کے پتے پتے پر اتنا نور دکھائی دیتا تھا جیسا کہ سورج دوپہر کا چمکتا ہے, اور دنیا کے لوگ اس درخت کے ساتھ چمٹ رہے ہیں. کچھ مکے کے لوگ بھی درخت کے ساتھ چمٹے, اور کچھ ایسے لوگ تھے جو اس درخت کو کاٹنے کے لیے حملہ کرتے تھے, بڑھتے تھے. تو کہتے ہیں میں نے ایک نوجوان دیکھا جو اس درخت کو بچانے کے لیے ان کاٹنے والوں کے ساتھ مزاحمت کرتا تھا, روکتا تھا ان کو. میں نے یہ خواب تعبیر بتانے والے کے پاس بتائی تو اس نے کہا کہ تیرے گھر میں, تیری خاندان میں ایک ایسا نوجوان, ایسا بچہ پیدا ہونے والا ہے جس کا یہ عالم ہوگا, جس کا دنیا میں شہرت ہوگی, لوگ اس کی تعریف کریں گے, مانیں گے, اس کے ساتھ لگیں گے. بہرحال یہ قصہ سنایا, دادے کو بھی خواب آیا جس خواب کی بنا پر اس نے نام رکھا. والدہ ماجدہ آمنہ, جو آپ کی والدہ کا نام ہے, اس نے جب یہ امانت ان کے پیٹ میں تھی تو انہوں نے بھی خواب دیکھا تھا, اور انہیں خواب میں یہ بتایا گیا تھا کہ تیرے پیٹ میں آنے والا ایک آخری نبی ہے, نبیوں کا سردار ہے, پیدا ہوگا تو اس کا نام محمد رکھنا ہے. یہ خواب ان کو بھی بتایا گیا. تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نام بعض روایتوں میں محمد کے ساتھ ساتھ احمد بھی ہے, اور قرآن نے دونوں نام ذکر کیے ہیں, محمد الرسول اللہ والذین معہ. اور عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت سنائی ہے, وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمِهِ أَحْمَد. محمد جس کی بہت تعریف کی گئی, بار بار کی گئی. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات عالی پر یہ نام کس قدر سچا اور پکا بیٹھتا ہے, یہ کوئی اب بتانے کی بات نہیں ہے. جس کی تعریف دنیا میں خالق نے بھی کی ہے, مخلوق نے بھی کی ہے, اللہ نے بھی تعریف کی ہے, بندوں نے بھی تعریف کی ہے, اپنوں نے بھی کی ہے, پرایوں نے بھی کی ہے, ماننے والوں نے بھی کی ہے, نہ ماننے والوں نے بھی کی ہے. اس وقت بھی دنیا میں اگر 1.5 ارب کے قریب مسلمان ہیں جو کسی نہ کسی انداز سے ہر وقت اس کے ذکر میں زبان ہلاتے ہیں, تعریف کرتے ہیں, تو اس کے علاوہ ایسے کافر بھی موجود ہیں جو ان کو نبی نہ بھی مانے لیکن ان کی دیانت کا, امانت کا, صداقت کا, عدالت کا, اچھے اخلاق کا تذکرہ ان کی زبان پر بھی چلتا ہے, وہ بھی کرتے ہیں. نہ دانما گلے رانا رنگ بو دارن, فارسی والا کہتا ہے مجھے پتا نہیں اس پھول میں یہ خوشبو کہاں سے آ گئی ہے. نہ دانمی گلے دارانا چے رنگ بو دارن, کہ مرغے ہر چمن گفتگو ہے او دارن, کہ ہر باغ کا پرندہ اسی کے گن گاتا ہے, اسی کے گیت گا رہا ہے. تو حضور صلی
صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حمد و ثنا تعریف آپ کی خوبیوں اور کمالات کی بنا پر جو کی گئی ہے تو یہ آپ کے اسی نام کا مظہر ہے کہ جو آپ کا نام رکھا گیا محمد, اور ایک آپ کا نام احمد ہے. احمد کا دو معنی ہوتے ہیں, ایک افعل کا وزن فاعل کی زیادتی بتایا کرتا ہے اور کبھی مفعول کی زیادتی بتاتا ہے, جیسے اشہر بمعنی سب سے زیادہ مشہور, یہ مفعول ہونے کی زیادتی بتا رہا ہے. اضرب کا معنی سب سے زیادہ مارنے والا, تو یہ فاعلیت کی زیادتی ہے. تو احمد کا معنی فاعلیت کا ہے, تو سب سے زیادہ اللہ کی حمد و ثنا کہنے والا, سب سے زیادہ اللہ کی حمد و ثنا کہنے والا احمد اس کو کہتے ہیں. اور اگر دوسرا معنی لیا جائے تو اس کا معنی ہے سب سے زیادہ جس کی تعریف کی گئی ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور احمد کے دونوں معنی آپ پر چشمہ ہیں. اگر یہ دیکھا جائے کہ تعریف آپ کی, تو سب سے زیادہ آپ کی تعریف کی گئی, اور اگر دیکھا جائے کہ تعریف کرنے والا اللہ کا سب سے زیادہ کون ہے, وہ بھی آپ کی ذات سے بڑھ کے کوئی نہیں ہے. آپ کی ذات سے بڑھ کے کوئی نہیں ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے ہیں, کہتے ہیں اللہم لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک, اے اللہ تعریفیں تو کہتے ہیں ہم, لیکن ہم ایسی تعریف و ثنا تیری نہیں کر سکتے جیسی کہ تو خود اپنی ذات کی کر رہا ہے. اور کبھی کہتے ہیں اللہم لک الحمد مل السماوات والارض, اے اللہ میں تیری تعریف اتنی کرتا ہوں جس سے آسمان بھر جائیں, زمین بھر جائے, وملا ما بینہما ان دونوں کے درمیان کی فضا اور خلا بھر جائے, وملا ما شئت من بعد اور اس کے بعد جو بھی تو چاہے, کائنات کی ہر چیز تیری تعریف سے بھر جائے, میں وہ تعریف تیری کرتا ہوں. آج بھی باوجود حلیہ بگاڑ دینے کے, بائبل میں جس کا حلیہ بگڑا ہے اور صدیوں سے بگڑ رہا ہے اور ہر سال نئے ایڈیشن میں بگڑتا ہے, ویسے سچے ہیں, بتا دیتے ہیں کہ پچھلے سال یوں تھا, اس سال یوں کر دیا ہے, حاشیوں پر لکھ دیتے ہیں کہ اب ہم نے یوں کر دیا ہے. یہ اسی ایک سچے کی لائی ہوئی کتاب ہے جس کی آج تک نہ کبھی زیر بدلی ہے نہ زبر بدلی ہے. یہ اسی سچے کی کتاب ہے لائی ہوئی, اس کی زیر نہیں بدلی آج تک, اس کی زبر نہیں بدلی آج تک, اس کا کوئی شوشہ نہیں بدلا. تو اس کتاب میں آج بھی موجود ہے عہد کا وہ رسول جب آئے گا, عہد کا رسول. وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ, اللہ کہتے ہیں میں نے نبیوں سے بھی میثاق لیا تھا کہ میں تمہیں نبوت دوں گا, کتاب دوں گا, ثُمَّ جَاءَكُم رَسُول, پھر تمہارے پاس میرا رسول آئے گا جو تمہاری تصدیق کرنے والا ہوگا, لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّ. یہ قرآن پاک کی آیت ہے, اس آیت کی بنیاد پر کتابوں نے, پہلی کتابیں اسی مضمون کی وجہ سے حضور کو عہد کا رسول کہا کرتے تھے کہ اس یہ وہ رسول ہے جس کے بارے میں اللہ نے نبیوں سے عہد لیا ہے. تو بائبل میں یہ جملہ آج تک کہیں چھپا چھپایا چلتا آ رہا ہے, عہد کا وہ رسول جب آئے گا زمین خدا کی حمد سے بھر جائے گی, زمین خدا کی حمد سے بھر جائے گی.
تو جتنی تعریف اس نبی نے اپنے اللہ کی ہے، اپنی امت کو سکھائی ہے، خود احمد بن گیا اور امت کا لقب حمادون رکھ دیا گیا کہ احمد نبی ہے جس سے بڑھ کے اللہ کی تعریف کرنے والا کوئی نہیں، اور امتی حمادون ہے، سب سے زیادہ حمد کہنے والے، کسی امت نے اللہ کی حمد اتنی نہیں کہی جتنی اس امت کے حصے میں آئی ہے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حمد سکھائی ہے، آپ کی حمد کے، آپ کی ذات کے ساتھ اللہ تعالی نے حمد کو اتنا جوڑ دیا، سورہ حمد آپ ہی پر نازل ہوئی ہے، کسی نبی کو نہیں ملی۔ سورہ حمد آپ ہی پر نازل ہوئی ہے، کسی نبی کو نہیں ملی، یہ آپ کی خصوصیت ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قدم قدم پر اپنی امت کو اللہ کی حمد سکھائی ہے، اللہ کی تعریف سکھائی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے، قرآن اور حدیث میں غور کرنے سے پتہ چلتا ہے کہ جب کوئی کام انتہا کو پہنچتا ہے تو آپ بھی کہا کرتے شکر ہے کام ہو گیا، کہا کرتے ہیں نا الحمد راس شکر، حمد شکر کا بہت بڑا بڑا درجہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے حمد ایک چیز کے آخر میں رکھی ہے، اور اس کا ادب یہی ہے، ہر چیز انتہا کو پہنچتی ہے تو اس کی حمد کی جاتی ہے۔ اللہ کی کھانا کھاتے ہیں، شروع کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ دیا کریں، پڑھ دیا کریں، ہاتھ بھی دھو لیا کریں، ہاتھ بھی دھو لیا کریں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں برکت الطعام الوضوء قبلہ والوضوء بعدہ، کھانے میں برکت آتی ہے، پہلے بھی ہاتھ دھو لو بعد میں بھی دھو لو۔ یہاں وضو کا معنی ہاتھ دھونا ہے، سارا وضو کرنا نہیں ہے، ہم تو ہاتھ نہیں دھوتے، سارا کب کریں گے، ہاتھ نہیں دھوتے، جیسے کیسے ہوتے ہیں، لبکتے ہیں، جھپٹتے ہیں۔ کھانا کھانے کے آداب ہیں، جن میں سے ایک یہ بھی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ دھوتے تھے اور ایسے جھک کے کھانا کھاتے تھے جیسا ایک محتاج کسی حاجت والی چیز کی طرف جھکتا ہے، عاجزی کے ساتھ۔ بہرحال کھانا کھاتے ہیں تو الوضوء قبلہ والوضوء بعدہ، پہلے بھی برکت کھانے میں آتی ہے، ہاتھ دھونے سے پہلے بھی دھو لو بعد میں بھی دھو لو۔ محدثین اس کا معنی یوں بھی کیا کرتے ہیں کہ پہلے ہاتھ دھو لیں تو کھانے میں برکت پیدا ہوتی ہے، اور بعد میں دھو لیں تو کھانے والے کو ملتی ہے، اور ہم کبھی کر ہی لے تو کھانے والی تو برکت کر لیتے ہیں، اپنی برکت پھر بھول جاتے ہیں، کھانے کے بعد پھر نہیں دھوتے، وہ پڑے ہوئے کاغذوں کے ساتھ ہاتھ صاف کیے اور چلے گئے۔ اسی طرح مہمان کے بارے میں آتا ہے کہ پہلے ہاتھ دھونے سے میزبان کو برکت ملتی ہے، تو بعد میں ہاتھ دھونے سے کھانے والے کو ملتی ہے۔ میزبان کو بھی چاہیے اپنی برکت لینے کے لیے ہاتھ دھلایا کرے، لیکن ہمیں برکت کی کیا ضرورت ہے، ہمیں برکت کی اتنی ضرورت نہیں ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا بسم اللہ کر کے کھائیے، اور جب کھا لیں پھر کہتے ہیں الحمدللہ، اتنا تو کہہ ہی لیا کریں، ورنہ ہے الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین، اس ذات کا شکر ہے جس نے ہمیں کھلایا ہے، جس نے ہمیں پلایا ہے، یہ جسمانی نعمتیں ہیں، وجعلنا من المسلمین، اور ایمان اور اسلام دے کے روحانی نعمت بھی دی ہے، دونوں نعمتوں پر شکر ہے، جسمانی نعمت پر بھی، روحانی نعمت پر بھی، ایمان پر بھی شکر۔ تو حمد کب کہی آپ نے، جب کھانے سے فارغ ہو گئے، سوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے نبی نے سنایا کہ سویا کرو، دائیں کروٹ پر سو لو، اور سوتے وقت کہو بسمک اللہم اموت واحیا، اے اللہ تیرے نام سے ہی مرنے لگا ہوں۔ سونے لگے ہیں لیکن دعا ہے بسمک اللہم اموت واحیا،
اے اللہ موت بھی تیرے ہاتھ میں ہے حیات بھی، اب تو سونے تو لگا ہوں کیا پتا سویا ہی رہ جاؤں، تو حیات بھی تیرے قبضے میں ہے. اور جب اٹھتے ہیں تو جاگنے والا تو شاید پڑھ ہی لیتا ہو، اٹھتے ہوئے کس کو پتا چلتا ہے، اٹھتے وقت بھی پڑھنا ہے الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور. اے اللہ تیرا شکر ہے جو تو نے موت کے بعد پھر زندگی دے دی. النوم وقت الموت، نیند جو ہے یہ موت ہی کے مشابہ ہے. النوم وقت الموت الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا. اے اللہ تیرا شکر ہے موت کے بعد پھر زندگی دی، اور اب ہم یوں ہی نہیں رہیں گے، پھر بھی تیرے پاس آنا ہی ہے. والیہ النشور، یوں ہی نہیں کہ ہم جی پڑے ہیں تو جیتے ہی رہیں گے. والیہ النشور، جگہ جگہ ہمیں اللہ نے بار بار متوجہ کیا ہے. سفر کرتے ہیں، بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ، یہ پڑھ کے سفر کیجئے. حدیث پاک میں ہے گھر سے نکلتے ہوئے یہ کلمات پڑھتا ہے مسافر، واپس آنے تک اللہ تعالی کی حفاظت ساتھ رہتی ہے. پڑھ لیں، بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. تینوں کلمے آپ کو آتے ہیں، تینوں آتے ہیں. بسم اللہ بھی آتی ہے، توکل تو علی اللہ بھی، لا حول ولا قوۃ تو پڑھتے ہی رہتے ہیں آپ، خصوصاً میرے جیسوں کو دیکھ کے تو پڑھ ہی لیتے ہیں. تو یہ تین کلمے ہیں، ذرا دھیان کرنے کی بات ہے. یہ نہیں الدین و یسر، دین آسان ہے. ہم تو بڑے اوکھے کام کرتے ہیں، ہم دنیا کے بڑے مشکل کام کرتے ہیں، تو اگر یہ کر لیں تو یہ کوئی مشکل نہیں ہے، ذرا دھیان مشکل ہے، توجہ دے دیں. تو ابتدا سفر کی بسم اللہ توکل تو علی اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. جب سفر ختم ہوتا ہے آئبون تائبون لربنا حامدون، تو اس میں حمد آ گئی ہے. اور جب دنیا کا طول طویل سفر ختم ہو گئے، اہل جنت جنت میں پہنچیں گے، تو وہاں جا کے بھی کہیں گے وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین، یا اللہ تیرا شکر ہے زندگی کا سفر ختم ہوا، گھر پہنچ گئے، منزل پر آ گئے. تو گویا ہر چیز کی انتہا اللہ کی حمد پر ہونی چاہیے. اللہ تعالی نے جب سلسلہ نبوت کی انتہا کر دی، نبیوں کا خاتمہ، آخری نبی کو بھیجا، تو اس کے نام میں محمد اور احمد کا حمد رکھ دیا ہے، یہ بتانے کے لیے کہ اب ہم نے نبوت کے سلسلے پر بھی حمد پڑھ دی ہے، اب اس کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اسماء میں محمد اور احمد نام ہے، اور آپ نے فرمایا وعن الماہی الذی یمحو اللہ بی الکفر، میں ہوں مٹانے والا. ماہی ایک بڑی ہا کے ساتھ ہے، حلوے والی ہا کے ساتھ. ماہی محو کا معنی ہوتا ہے مٹانا، کہ میں مٹا دینے والا ہوں. خود ہی فرمایا الذی یمحو اللہ بی الکفر، اللہ تعالیٰ میرے ذریعے سے کفر کو مٹائے گا، کفر کی طاقت ختم ہوگی، کفر کی طاقت ختم ہوگی. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لائے ہیں، ولادت باسعادت کے وقت ہی ایسے اشارے ملے جس سے کفر کی طاقتیں ختم ہونے کا معنی سمجھا جاتا تھا. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے اس وقت کہا، اور ایسے وقت میں بتلایا ورفعنا لک ذکرک، کہ ہم نے تیرا ذکر بلند کر دیا ہے. سننے والے دیکھتے ہوں گے، یہ اس وقت کی آیت ہے، اس وقت کی آیت ہے جبکہ اسلام کے خلاف، اسلام کے اس نبی کے خلاف کفر کے تمام اتحادی جمع تھے، اور اپنی پوری طاقتیں اسلام کے خلاف لگائے ہوئے تھے. اسلام چند بے کس
بے بس غریب اور نادان لوگوں کی ایک جماعت میں محدود تھا. جب اللہ کا نام لینے میں سزائیں ملتی تھی صلے میں، انعام میں ذلتیں ملتی تھیں، سزائیں ملتی تھیں، تکلیفیں اٹھانا ہوتا تھا، لیکن اس کے باوجود وہ چلتے رہے. دنیا آگے بڑھی، 1400 سال، 1450 سال گزر گئے ہیں. مکے کے وہ کافر جن کو اپنی طاقتوں پر ناز تھا، وہ لوگ جن کو اپنے سرمایہ اور دولتوں پر ناز تھا، وہ ختم ہو گئے. ان کا نام کوئی لینے والا کیا، جاننے والے بھی بہت کم ہیں. لیکن 1450 سال گزرنے کے باوجود خالق کے نام کے ساتھ مخلوق میں سے جس کا نام بلند ہوتا ہے، جس کا نام سنا جاتا ہے، وہ کسی روم کے قیصر کا، فارس کے کسرا کا نہیں ہے، روس کے زار اور فغفور کا نہیں ہے، کسی رشی کا نہیں ہے، کسی سائنسدان انجینئر کا نہیں ہے، کسی شاعر اور ادیب کا نہیں ہے. یہ اسی کا نام ہے جس کو محمد الرسول اللہ کہتے ہیں، یہ اسی کا نام ہے جس کو ورفانا لکا ذکر کا پیغام سنایا گیا تھا. دنیا آج بھی ایک خدا کے نام کے ساتھ اسی نبی کا نام سنتے ہیں، سناتے ہیں. دنیا سونے لگتی ہے تو کانوں میں یہ نام سنایا جاتا ہے، دنیا اٹھنے لگتی ہے، جاگتی ہے تو کانوں میں سب سے پہلے یہی نام سنایا جاتا ہے. ورفعنا لک ذکرک، ہم نے تیرا ذکر بلند کر دیا. اللہ نے اسی ذات کے ذریعے سے کفر کی طاقتوں کو پاش پاش کیا ہے. والذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا. میں ہی ہوں، والذی اللہ وہ ذات ہے، ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق، جس نے اپنا رسول ہدایت دے کے بھیجا، دین حق دے کے بھیجا، لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّ، تاکہ میں سب دینوں پر اس کو اونچا کر دوں. اس نبی کو اونچا کیا ہے اللہ نے، کیا ہے کہ نہیں کیا ہے؟ کیا ہے. آج کسی علاقے میں چلے جائیے، ہمالیہ کی چوٹیوں پر، آپ نے اس علاقے کے کسی بڑی پہاڑی پر پہنچ جائیے، پست سے پست وادی میں چلے جائیے، کسی شہر میں چلے جائیے، کسی ملک میں چلے جائیے، جہاں کہیں بھی جائیں گے آپ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اللہ کے نام کے ساتھ چل رہا ہے، اور اس کا دین آج بھی اس کے ماننے والے چل رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں نے بھیجا ہے لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّ، تاکہ سب دینوں پر اس کو غالب کر دیا جائے. آپ کے بارے میں کہا احبار، ایک تابعی ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری ایام میں مسلمان تو ہو گئے تھے لیکن زیارت نصیب نہیں ہوئی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو لائے مدینہ طیبہ، تو کعب احبار کہتے ہیں میں نے اپنی کتابوں میں، احبار حبر کی جمع ہے، جیسے کسی ایک مولوی کو تم علماء کہہ لیتے ہو بعض دفعہ، وہ تمہاری تو علم کی بات ہے نا کہ تم علماء کہتے ہو، باقی احبار حبر کی جمع ہے، وہ بڑے علم کی وجہ سے ان کو کہا جاتا ہے، گویا بہت سارے عالموں کا ایک عالم ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ میری کتاب میں جو میں پڑھا کرتا ہوں اس میں ہے محمد مولدہ مکہ و مہاجرہ یثرب، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی جگہ مکہ ہے اور ان کی ہجرت گاہ مدینہ ہے، و ملک شام، اور ان کی ملک اور سلطنت ان کی زندگی میں شام تک پہنچ جائے گی. تو آپ کی زندگی میں شام تک آپ کا تسلط ہوا اور اس کے بعد چلتا رہا، بہت چلا، بہت پھیلا، آپ کے مخالف مٹتے گئے، مٹتے رہے، آئندہ بھی مٹتے جائیں گے، اور آپ کا نام چلا ہے، چلتا رہا ہے، چلتا رہے گا. آپ بڑے ہیں، بڑھتے رہے ہیں، بڑھتے رہیں گے، مٹ گئے، مٹتے ہیں، مٹ جائیں گے آدھا تیرے،
نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا, نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا. آپ کا تذکرہ قیامت تک کے لیے اللہ نے رکھا ہے. البتہ کچھ ہے ہم ذرا یہ کہا کرتے ہیں مولوی جی, آپ کہتے ہیں اللہ نے دین کو غالب کیا ہے, ہاں بھی کیا ہے, یقیناً کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے دین کے ماننے والوں کو اتنا مضبوط کیا تھا, اتنا غالب کیا تھا کہ ایک ایک سینکڑوں پر بھاری تھا. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک جہاد میں 60 مجاہدوں کے ساتھ 60,000 کی فوج کو شکست دی ہے. ہم اس کا تصور نہیں کر سکتے. اللہ نے غلبہ دیا ہے, لیکن اللہ نے یہ کہا انتم الاعلون ان کنتم مومنین, تم مومن بنو غلبہ میں دوں گا. اللہ نے بانٹ کر دی ہے, تقسیم کی ہے, تم مومن بنو غلبہ میں دوں گا. جیسے کوئی سخی بانٹ رہا ہو اور وہ کہے کہ تو دامن پھیلا میں تیری جھولی میں بخشش ڈال دوں گا, اپنے عطیے ڈالوں گا. اب جھولی والا اپنا دامن ہی نہ پھیلا سکے تو بخشش کہاں آئے گی. اللہ نے کہا انتم الاعلیٰ ان کنتم مومنین, تم مومن بن جاؤ, اعلیٰ اور غالب میں کر دوں گا. یہ اللہ نے تقسیم کی ہے اور کہا دین تو میں نے بھیجا ہی غالب کرنے کے لیے ہے. اب بات یہ ہم کہتے ہیں ہم تو پٹ رہے ہیں, ہم تو مر رہے ہیں. اللہ کہتا ہے میں دین کو غالب کرتا ہوں. ایک بات اللہ کہہ رہا ہے, ایک بات ہم کہہ رہے ہیں. اللہ کہتا ہے میں نے دین کو غالب کرنے کے لیے بھیجا, غالب کیا ہے, غالب کروں گا, کرتا رہوں گا. اور ہم کہتے ہیں ہم مومن تو ہیں غالب نہیں ہیں. گویا ہم نے اپنا مومن ہونا تو مان لیا. اللہ کہتا ہے میں ایمان کو غلبہ دوں گا. آپ کہتے ہیں ہم ایمان والے ہیں لیکن غالب نہیں ہیں. سچا کون ہے ہم میں سے؟ اللہ سچا ہے. تو معلوم ہوتا ہے کہ ہم جو ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں اس میں کچھ کسر ہے. اللہ سچا ہے. مجذوب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں وعدہ غلبہ ہے مومن کے لیے قرآن میں, وعدہ غلبہ ہے مومن کے لیے قرآن میں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اہل ایمان کے لیے غلبے کا وعدہ دیا ہے. وعدہ غلبہ ہے مومن کے لیے قرآن میں. پھر جو تو غالب نہیں کچھ ہے کسر ایمان میں, پھر جو تو غالب نہیں کچھ ہے کسر ایمان میں. معلوم ہوتا ہے ہمارا ایمان اس درجے کا نہیں ہے. قیمت جو ریٹ جو لگا کرتا ہے کسی چیز کا, تو جس طرح کی چیز ہو جتنی اعلیٰ سے اعلیٰ ہو اس کا ریٹ اعلیٰ لگتا ہے, اور جتنی کھوٹ والی ہو اس کا ریٹ کم لگتا ہے. تو کہتے ہیں تو جو پھر جو تو غالب نہیں کچھ ہے کسر ایمان میں. اللہ نے اس دین کو غالب رکھنے کے لیے بنایا ہے. پھر بھی ایک غلبہ ہے دلائل کا. دلائل کی قوت سے اللہ تعالیٰ نے آج تک اس دین کو کبھی نیچے نہیں ہونے دیا. آج تک اس دین کو دلائل کی قوت میں اللہ نے نیچا نہیں ہونے دیا. دلیل تو ایسی دلیلیں وہ شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ, یہاں کے انگریز بہادر ہندوستان میں گیا اور ہم پر حکومت کی ہے. اب ہم یہاں آ کے بھی حکومت میں آئے ہوئے ہیں کہ تو تو چھوڑ آیا تھا لیکن ہمیں تیری حکومت بڑی چنگی لگی ہے, ہم نہیں چھوڑتے تجھے, ہم بڑے وفادار ہیں. تو اس نے صرف ہمارے جسموں پر حکومت کرنے کے علاوہ ہمارے دل و دماغ اور عقائد پر بھی غلبہ پانے کے لیے وہاں بڑے بڑے پادری منگائے اور مناظرے کرواتے تھے. تو وہ ایک پادری شاہ عبدالعزیز صاحب رحمت اللہ علیہ کے ساتھ مناظرے کے لیے آیا. آگے کہنے لگا کہ دیکھو یہ ہمارا نبی جو ہے وہ اللہ کا بیٹا ہے, ہمارا نبی اللہ کا بیٹا ہے, اور تم تو کہتے ہو اللہ کا کوئی کچھ بھی نہیں ہے, ہمارا نبی اللہ کا بیٹا ہے. تو شاہ صاحب ابھی کھڑے تھے تو ایک دانے بھونتا تھا بٹیارا,
وہ پاس کھڑا تھا کہتا شاہ صاحب ذرا آپ جواب بعد میں دے لیں مجھے دے لینے دیں. تو کہتا اچھا بھی تو دے لے. وہ کہنے لگا پادری صاحب اللہ میاں کے کتنے بیٹے ہیں؟ کہتے ایک ہی ہے. ایک ہی ہے. کوئی پہلے ہوگا آپ کے نبی سے پہلے؟ کہتے نہیں. بعد میں کوئی؟ کہتے نہیں. ایک ہی بیٹا. ایک ہی بیٹا. آسمانوں کے بنانے والے کا ایک ہی بیٹا, زمین کے بنانے والے کا ایک ہی بیٹا, تمام کائنات کے خالق کا ایک ہی بیٹا, فضاؤں پر طاقتیں چلانے والے کا ایک ہی بیٹا. ارے تیرا خدا اور تیرا اس کا بیٹا کیا ہے؟ میں دانے بھوننے والا بٹیارا, 11 بیٹے میرے ہیں. اللہ تعالیٰ نے دلائل کے لحاظ سے اس امت کو چپ نہیں رہنے دیا کبھی. دلائل کے لحاظ سے ہمیشہ دین غالب رہا ہے. باقی اس کے بعد ہے قوت اور عزت کی زندگی. اگر تو ہی ظالم چند کلیوں پر قناعت کر گیا, تو ہی ظالم چند کلیوں پر قناعت کر گیا, ورنہ کیا ہے؟ کوئی ہے شاعر اس کا؟ ورنہ گلشن میں علاج تنگی داما بھی ہے. جزاک اللہ خیر. ورنہ گلشن میں علاج تنگی داما بھی ہے. کہتے ہیں ہم تمہارے دامن کو کھلا بھی کر سکتے ہیں, تو نے ہی کہا اتنا ہی بس ہے. تم قناعت کر گئے ہو. اگر تم عزت کی زندگی کی طرف بڑھنے کا ذوق پیدا کر لو, جان لو عزت کی زندگی کیا ہوتی ہے. جان لو عزت کی زندگی کیا ہوتی ہے. عامر بن فہیرہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام کافر کے ہاتھ سے نیزہ کھا کے جہاد میں شہید ہو کے گرنے والا, کہتا ہے فزت ورب الکعبہ, کعبے والے خدا کی قسم کامیاب ہو گیا. کافر دوسرے سے پوچھتا ہے کہ نیزہ میں نے مارا, پیٹ میں نے پھاڑا, اس کو گرا کے مار دیا میں نے. یہ کہتا ہے فزت ورب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. یہ کیا کامیاب ہے؟ کہتے ہیں ہم یہ جانتے ہیں کہ ہمارا ایک خدا ہے, ہمارا ایک نبی ہے, جس کی عظمت پر ہماری جان قربان ہو جائے تو سب سے بڑی سعادت یہی ہے. تو یہ کہتا ہے میری جان لگ گئی ہے, میں کامیاب ہو گیا ہوں. کہتا ہے اچھا اگر یہی بات ہے تو پھر میں بھی کلمہ پڑھتا ہوں. عزت کی زندگی بڑی شے ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں عزت کی زندگی کا ذوق عطا کر دے, ذلت کی زندگی سے نکلنے کی فکر عطا کر دے. آپ فکر کریں گے پرندہ پھڑ پھڑاتا ہے پنجرے میں تو کوئی نہ کوئی تار اس کی شاید ٹوٹ ہی جائے. شاید ٹوٹ جائے, آپ شاید اس قید سے نکلنے کے لیے کامیاب ہو جائیں. لیکن شرط یہ ہے کہ جذبہ ہونا چاہیے, ذوق ہونا چاہیے.